ज़ैगम साहब, इमरान खान ने आर्मी चीफ से पॉलिसी में रद्दोबदल की दरख्वास्त की है। बैरिस्टर गौहर ये कह रहे हैं पार्लियामेंट मौजूद है, हुकूमत काम कर रही है, अदालतें खुली हुई हैं। ये खुद इनके लोग पीटीआई की अभी 2 महीने मुज़ाकरात करते रहे, हुकूमत के साथ बैठते रहे। कौन सी पॉलिसी में रद्दोबदल की दरख्वास्त की गई है, जो दरख्वास्त भेजी गई है, जो खत, जो कम्युनिकेशन की गई है आर्मी चीफ के साथ? देखिए, जो उन्होंने कम्युनिकेशन की है उससे तो ये ज़ाहिर हो रहा है कि वो समझते हैं कि तमाम तर पॉलिसी का मंबा जो है वो इस्टेब्लिशमेंट है, और पॉलिसियों को अगर तब्दील कोई कर सकता है तो वो इस्टेब्लिशमेंट कर सकती है। ये तो एक ऐसी बात है जो अब हुकूमती वज़रा भी खुल्लम खुल्ला मानते हैं। जिस बात को वो पूछो वो कहते हैं पूछ कर बताएंगे, जिस बात का जिक्र करो वो कहते हैं इस बात का अख्तियार हमें नहीं है, जब ऑर्डर आएगा तो वो करेंगे। ये तो वो वही कुछ कहा है उन्होंने। और दूसरी बात, जहाँ तक चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को मुखातिब करने की बात है, ये तो जिस वक्त उनको निकाला गया था अप्रैल 2022 में, उस वक्त से जो उनका मुखातिब है वो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ही हैं। आपको याद होगा जनरल बाजवा से गुफ्तगू के लिए, बात के लिए, उन पर असर डालने के लिए जो उन्होंने पहला बयानिया बनाया था जब उनको निकाला गया था, तो उन्होंने कहा था कि ये अमर बिल मारूफ का तकाजा है कि फ़ौज हुकूमत को सपोर्ट करने की बजाय उनको सपोर्ट करे, जबकि वो अपोजिशन लीडर थे, जो आईन पाकिस्तान के मुताबिक ट्रीज़न बनता है, बगावत बनती है। और उन्होंने कहा था कि ये नहीं अनल मुनकर है, बुराई का सपोर्ट करने के बराबर है कि उनके अलावा किसी को सपोर्ट किया जाए। तो गोया ये मजहबी तकाजा उन्होंने कहा चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ का है कि वो अपोजिशन में हो या वो हुकूमत में हो, उनकी सपोर्ट की जाए, और अगर वो अपोजिशन में है तो उनको हुकूमत में वापस लाया जाए। ये तो उनकी कम्युनिकेशन की जहाँ तक बात है, ये तो वो कंसिस्टेंट उनकी जो पोजीशन है उसके मुताबिक है। लेकिन ये जो लेटर है, मैं समझता हूँ इसको थोड़ा सा पॉजिटिव स्पिरिट में लेना चाहिए, क्योंकि अभी जो बयानिया उन्होंने, जिस बयानी की मैंने बात की, उस वक्त से लेकर अब तक जो उनके बयानिया रहे हैं, इस लेटर की जो लैंग्वेज है, जो बातें हैं जो अभी तक हमारे सामने आई हैं, वो थोड़ी इससे मुख्तलिफ हैं। इसमें वो कह रहे हैं कि उनकी नीयत, उनकी ख्वाहिश ये है कि ताल्लुकात बेहतर होने चाहिए, और जब बेहतर होने की बात आती है तो हुकूमत की नींदें उड़ जाती हैं। अब अगर उन्हें इस बात का अंदाज़ा है कि सबसे बड़ी अगर कोई बेनिफिशरी है, कोई फ़ायदा उठाने वाली पार्टी है उनके और इस्टेब्लिशमेंट के या फ़ौज के टकराव का, तो वो हुकूमत है, तो उनको हुकूमत को ये मौका नहीं देना चाहिए था। अगर 9 मई ना होता तो वो अनस्टॉपेबल थे, बिल्कुल ऐसा, वो इस वक्त हुकूमत में होते। उन्होंने खुद ये मौका दिया कि एक कमज़ोर अपोजिशन पार्टीज़ जो उस वक्त हुकूमत में थी, उनकी जो मुखालिफ पार्टीज़ हैं वो अनस्टॉपेबल हो गई, उनको सपोर्ट मिली, और वो हुकूमत में बैठे हैं, और वो इस बात का लुत्फ़ ले रहे हैं कि किस तरह इमरान खान, पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई चल रही है। उन्हें सबसे पहले तो अपने इन ट्वीट्स को देखना चाहिए, अपने बयानात को देखना चाहिए, जिस तरह की उन्होंने सड़कों पर एक्टिविटीज़ की हैं उनको देखना चाहिए, बैनुल अक़वामी फोरम्स पर जिस तरह उन्होंने हुकूमत के बजाय पाकिस्तान के मफादात पर ज़रब लगाने की कोशिश की है। एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान एक माशी बहरान में है, उस वक्त IMF को ख़त लिखना कि पाकिस्तान की मदद ना करो, इसका क्या मतलब है? कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाए, और डिफ़ॉल्ट कर जाए तो क्या इसका नुकसान हुकूमती लोगों को होगा? उनका तो कुछ भी नहीं जाएगा। दुरुस्त हो गया। जब बहरान आते हैं तो शराफिया के तो और मज़े होते हैं, कभी उनकी दौलत कम नहीं हुई। देख लें, हर बहरान में उनकी दौलतें बढ़ जाती हैं, अवाम का रगड़ा निकलता है। ऐसे में अगर आप IMF को ये कहेंगे कि पाकिस्तान की सपोर्ट ना करो, ऐसे में अगर पाकिस्तानियों को आप कहेंगे कि आप रेमिटेंसेस ना भेजो, जबकि रेमिटेंसेस के बगैर पाकिस्तान की मईशत नहीं चलती, नहीं भेजेंगे रेमिटेंसेस तो रूलिंग एलीट का क्या जाएगा? उन्होंने, जैसे आपने बताया, इलेक्शन की बात की, 26वीं तरमीम की बात की, पीका की बात की, कोई ऐसी बातें नहीं हैं जो नामुनासिब हों। मेरे ख्याल में उन्हें गुफ्तगू में मज़ीद ज़रा संजीदगी इख्तियार करना चाहिए, अपने नैरेटिव पर नज़र सानी करनी चाहिए, फ़ौज और इस्टेब्लिशमेंट में फ़र्क करना चाहिए। जब इस्टेब्लिशमेंट पर बात करें तो फ़ौज के साथ, इंस्टीट्यूशनल मिलिट्री के साथ झगड़ा ना करें। पाकिस्तान में किसी ने भी आज तक फ़ौज के साथ, फ़ौज के इंस्टीट्यूशन के साथ किसी जमहूरी जमात ने वो झगड़ा नहीं किया, उस तरह की बातें नहीं की।
جو انہوں نے کی ہے. اٹ ول ٹیک اے لانگ وے. یہ خط ایک نئے سفر کا نقطۂ آغاز ہو سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. شہزاد چودھری صاحب، یہ جو عمران خان کی جانب سے خط لکھا گیا آرمی چیف کو، 6 نکات اور مطالبات ہیں. ریاستی عہدیداروں کو منفی کرداروں سے تشبیہ دینے والے عمران خان کا اب یہ خط لکھنے کا مقصد کیا ہے؟ ریئلائزیشن یا اگین سیم کنسسٹنٹ پالیسی اور وہی بات بول رہے ہیں؟ میرا خیال ہے بڑا اچھا کیا ہے عمران خان نے جو خط لکھا، اور اگر آرمی چیف کو لکھا ہے جس طریقے سے آپ کہہ رہی ہیں تو بالکل ٹھیک لکھا ہے خط، اور اس کی وجوہات میں بتاتا ہوں. لیکن ایک چیز مجھے ان کے خط میں کمی نظر آ رہی ہے، اور وہ کمی یہ ہے کہ انہوں نے کہیں پہ نہیں لکھا کہ جس قسم کا رویہ سیاست دانوں نے عمومی طور پر، اور اس کے اندر اپنا حصہ بھی وہ ڈال سکتے ہیں، کہ 2021 کے بعد سے جس قسم کی گفتگو ان کی رہی افواج کے بارے میں، فوج کے بارے میں، کیا اس کے اندر بھی کوئی ترمیم آئے گی، کہ اس کے اندر بھی نظر ثانی کریں گے، کیا ان کے اندر بھی رویے تبدیل ہوں گے؟ کب ہوا ہے پاکستان کے اندر کہ کسی سیاسی شخصیت نے کسی دور کے اندر فوج کو گالیاں نہ دی ہوں؟ 2017 سے شروع کر لیجئے، 2021 سے شروع کر لیجئے، اور آج تک وہ سلسلہ جاری ہے. اب جا کے کوئی تھوڑی بہت خاموشی آئی. اس سے پہلے فضل الرحمان صاحب کی گفتگو ہمارے سامنے آتی تھی جلسوں کے اندر، وہ کیا کیا زبان استعمال کرتے تھے. جس نے جب چاہا اس فوج کی اینٹ سے اینٹ بجائی سیاستدانوں کی حد تک. کاش کہ وہ آج یہ شامل کرتے اس چیز کے اندر کہ ہم تسلیم کرتے ہیں کہ ہمارا رویہ فوج کے بارے میں کبھی بھی ایسا نہیں رہا. ہاں، جہاں ڈکٹیٹرشپ تھی یا مارشل لاز تھے، اس کے خلاف ایک اصولی موقف کے طور پہ آپ اپنا ایک رویہ لے کے چلتے تھے جو بالکل مناسب تھا. کوئی وجہ نہیں ہے، کوئی جگہ نہیں ہے مارشل لاز کی. لیکن جہاں پر مارشل لاز نہیں تھے اس کے باوجود آپ نے وہ کام کیے جو آپ نے زبان استعمال کی اپنی افواج کے بارے میں. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ دوریاں ہو رہی ہیں. ان دوریوں کی وجہ یہ ہے کہ جو زبان استعمال کی آپ نے اس کی دوریاں ہوئی. لیکن کیا بالکل ٹھیک، کیونکہ اس نے واضح کیا کیا، اس نے کہا حکومت وقت کے ساتھ میں نے بات کر کے دیکھ لی، کچھ ملنے کا نہیں ہے. اس کا مطلب ہے طاقت کہیں اور لائق کرتی ہے. یہ نہیں کہ ہمیں پتہ نہیں تھا، لیکن میرا خیال ہے ایک وقت کے ساتھ، ہر مرحلے کے ساتھ ثابت کرنا ہے کہ طاقت اصل میں کہاں لائق کرتی ہے. اور اگر طاقت وہاں لائق کرتی ہے جہاں پہ انہوں نے خط لکھا ہے، اور وہ ایک ہائیبرڈ نظام ہے، آج جمہوریت نہیں ہے، ایک ہائیبرڈ جمہوریت. اور اس کے اوپر آگے چل کے اگلے سوال میں اور بھی اس کے بارے میں آپ کو اپنا نظریہ دوں گا. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اگر ہائیبرڈ نظام ہے اور ہم مان رہے ہیں کہ جمہوریت نہیں ہے، اور یہ ہائیبرڈ قسم کی جمہوریت ہے، جو بھی مرضی کہہ لیں ہائیبرڈ کو، تو پھر NRO لینا بنتا ہے اس کا. کیونکہ اس کو یہ پتا ہوگا کہ جب تک یہ نظام ہے اس کے اندر کسی قسم کا کوئی عدلیہ ہو، کوئی پیکا ہو، کوئی یہ ہو، کوئی وہ ہو، اس کے اندر کوئی ایک طے شدہ منصوبے کے تحت یہ نظام چل رہا ہے، ایک طے شدہ پلان کے تحت یہ نظام چل رہا ہے. اس نظام میں کوئی تبدیلی آنے والی نہیں. ہاں، ایک چیز ہے کہ خطے کے حالات ہوں، دنیا کے حالات ہوں، جو کہ بہت تیزی سے تبدیل ہونے جا رہے ہیں، بہت تیزی سے تبدیل ہونے جا رہے ہیں. ہمارے اپنے خطے میں بڑے قریب ہمارے شاید کوئی ایسی مشکلات کھڑی ہو جائیں جس سے پاکستان پھر سے ایک سینٹر میں آ جائے. افغانستان کے اندر جب مسائل زیادہ بڑھیں گے یا ایران میں مسئلے زیادہ فوکس آئیں گے تو پاکستان بہرحال اس میں شامل ہو جائے گا. خطے کے اندر باقی مسائل جس طرح کے آئیں گے پاکستان کے اپنے معاشی مسائل کی وجہ سے، تو شاید یہ طریقہ حکومت کرنے کا، ہائیبرڈ نظام جو بھی ہے، شاید یہی طریقہ ہو آگے لے جانے کا. لیکن سب کو بیٹھ کے جہاں پر گرینڈ ڈائلاگ کی بات ہوتی تھی، پہلے میں اس چیز سے بڑا خار کھاتا تھا کہ کیوں کہتے ہیں کہ فوج کے ساتھ بیٹھ کے سب کو مذاکرے، تو یہ تو سیاستدانوں کا کام ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ اب وہ وقت آن پہنچا ہے جہاں پر تمام سٹیک ہولڈرز انکلوسیو آف دی آرمی کمانڈ، ان کو جو ان کے ریلیٹڈ لوگ ہیں، ان کو بیٹھ کے ان سیاستدانوں کے ساتھ یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آنے والے وقتوں میں، آج نہیں اگلے سال ہو سکتا ہے، اسی سال کے آخر میں ہو سکتا ہے، 2 سال بعد ہو سکتا ہے، اس ملک کو ہم نے کس نظام کے تحت چلانا ہے. کیونکہ جب تک ہم اس نظام کے تحت نہیں چلائیں گے، پاکستان کی بقا ان گلوبل اور ریجنل انوائرمنٹ کے اندر تبدیل ہوتی کنڈیشن میں شاید وہ نہیں رہ پائے گی. پاکستان کے اندر کے مسائل تو ہیں ہی ہیں، باہر کے مسائل آپ کو مجبور کریں گے کہ سب مل کے بیٹھیں اور مل کے فیصلہ کریں کہ اصل نظام، آئین کیا ہوگا، آئین کس طریقے سے چلانا ہے، اور اصل نظام کس طریقے سے آگے چل پائے گا. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ بالکل ٹھیک ریمائنڈر، ٹھیک لیٹر، ہاں اس کے اندر تھوڑی آواز، اس کے اندر زبان، اس کے اندر وہ گنجائش کہ سیاستدان بھی اپنا رویہ بدلیں گے، بہت لازمی تھا، جو کہ مسنگ ہے. اور یہ سیاستدانوں کو بھی سوچنا پڑے گا کہ افواج پاکستان کو جب مجبور کرتے ہو اس طریقے سے ایکٹ کرنے پہ، عمل کرنے پہ، تو اس میں تمہاری کمزوریاں تو ہیں ہی ہیں. تمہاری زبان اس سے زیادہ بڑھ کے چل رہی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے معاملات خراب ہوتے ہیں.